ناظرین گرامی، وفات سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو رخصت کر دیا اور جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے۔ فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، موت کا فرشتہ آیا ہے، اندر آنے کی اجازت کا طلبگار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آ جائے۔ موت کا فرشتہ اندر داخل ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام عرض کیا۔ میں اپنے ناظرین کو یہاں یہ بتاتا چلوں کہ موت کے فرشتے نے آج تک کسی کے پاس جانے سے پہلے اجازت نہیں مانگی۔ موت کا فرشتہ اندر آیا اور آتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اللہ کی طرف سے حکم ہوا ہے کہ اجازت لے کر اندر جانا، بن پوچھے نہ جانا، اگر اجازت نہ ملے تو واپس آ جانا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بھی بتایا کہ میں نے آج تک کسی کو سلام نہیں کیا، آپ پہلی ہستی ہیں جن کو میں سلام کر رہا ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر جانا چاہیں تو میں آپ کو لے جاؤں، اور اگر آپ رکنا چاہیں تو چھوڑ دوں، واپس چلا جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں اجازت دے دوں تو جان نکال لوگے؟ تو جواب ملا جی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا اور ان سے رائے طلب کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے، اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات چاہتا ہے۔ اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے حسن و حسین کا کیا ہوگا، میری اولاد کا کیا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام جائیں اور اللہ سے پوچھ کر آئیں کہ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا معاملہ کریں گے، جاؤ اللہ سے پوچھ کر آؤ، میں پھر اجازت دوں گا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام واپس آئے اور فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا ساتھ دوں گا، عربوں خربوں درود و سلام ہر آن ہر گھڑی تا قیامت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر، جنہوں نے دنیا سے رخصت ہوتے وقت بھی اپنی امت کی فکر کی اور اللہ تعالیٰ سے یہ وعدہ لیا، ورنہ آج کی دنیا جن گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہے پتہ نہیں ہمارا کیا حال ہوتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں ہی ہیں جو اللہ کے عذاب اور اس امت کے درمیان آ جاتی ہیں، ورنہ ہر دور میں اللہ کا عذاب آیا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ جب قیامت کا ہیبت ناک منظر ہوگا، ہر پیغمبر بھی پکار اٹھے گا نفسی نفسی، ہر کسی کو اپنی فکر لاحق ہوگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات صرف پکارے گی امتی امتی امتی۔ ہم کسی صورت بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ میرے پیارے بھائیوں اور میری محترم بہنوں، آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احباب کے ساتھ شیئر کریں۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔